बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। अच्छा जी, आलम ये देख लें कि अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगी नहीं है और ना ही किसी किस्म का कोई रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एज अ जमात का कदम करार देने के लिए, ना ही काबीना का इजलास हुआ है। ठीक है, खैर एक आज इजलास है लेकिन अभी तक 2 दिन से मुसलसल मुलतवी हो रहा है, सिर्फ बढ़कें चल रही हैं। और इन बढ़कों के दौरान ही ना, इनकी जो जितनी बढ़कें हैं ना, उनमें से हवा निकल गई। यानी ये लोग गिव अप भी कर गए, इन्होंने अपनी हार भी तस्लीम कर ली। अता तारड़ साहब गरीदा फारूकी साहब के प्रोग्राम में थे। वो कहते हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने पाबंदी ना भी लगाई ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर, क्योंकि काबीना की मंजूरी के बाद एक रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत साबित करेगी, 15 दिनों के अंदर अंदर साबित करेगी कि इस पार्टी पे पाबंदी लगनी चाहिए नहीं लगनी चाहिए। तो अता तारड़ साहब कहते हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ने पाबंदी ना भी लगाई ना, तो हुकूमत, जी हाँ, बहैसियत खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ब्लैक लिस्ट करने पर गौर कर सकती है। यानी इनको पहले ही पता है, इनको कोई अच्छी वाइब्स आ नहीं रही हैं और ये ब्लैक लिस्ट करने की जो धमकी जजेस को दे रहे हैं, पीटीआई को तो खैर धमकी पहले ही ऑलरेडी है उनके पास, लेकिन आप ये देख लें कि इनको इस तरह की वाइब्स आ रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट से किसी किस्म की पाबंदी नहीं हुई। लेकिन ये जो चैलेंज कर रहे हैं कलदम करार देने का, या ब्लैक लिस्ट करार देने का कि एज अ हुकूमत हम एक पार्टी को ब्लैक लिस्ट कर देंगे, क्या कर देंगे? फोर्थ शेड्यूल में डाल देंगे। क्या कर देंगे कि भाई इनको चंदा नहीं देना? क्या कर देंगे? तंजीम का कलदम कर देंगे? क्या करेंगे? क्या वो अदालत में चैलेंज नहीं होगा? क्या ग्राउंड बनाएंगे? क्या वो चीज़ अदालत में नहीं चैलेंज होगी? होगी सर। तो इनको बड़े अच्छे से ये तसल्ली है कि इनके पल्ले कुछ भी नहीं है, सिर्फ खुश करना है, हुक्म की बजावरी करनी है, सब कुछ इन्हें पता है। सर आप यकीन जाने, हमारे इतने अच्छे बेहतरीन दोस्त हैं जिनका मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, जब उनसे बात करते हैं ना, वो यूँ हाथ जोड़ देते हैं। उन्होंने कहा बस कर दे यार, जिंदगी में इतनी ख्वारी कभी नहीं काटी, दे कांट इवन डिफेंड। हाँ, अता तारड़ साहब ने जब पढ़ना ही नहीं उनके बयान के बाद कमेंट क्या आया है, तो वो तो बंदा जो मर्जी कहता रहे आंखें बंद करके। आप यकीन जानिए, सर 2-3 अफराद के अलावा मुझे बता दें आप, कौन डिफेंड कर रहा है इन तमाम चीज़ों? ख्वाजा आसिफ कर रहे हैं, राना सनाउल्लाह कर रहे हैं, ख्वाजा साद रफ़ीक कर रहे हैं, मुझे बता दें कौन कर रहा है? और मरियम औरंगजेब कर रही हैं, तो भी मुझे बता दें। ये जो हरकतें, पीटीआई पे पाबंदी, आर्टिकल 6 और ब्ला ब्ला ब्ला, इन तमाम चीज़ें, सर इनको खुद समझ नहीं आ रही हमने करना क्या है। जो लिख के देते कॉपी पेस्ट। अब ट्वीट देखें, सबके ट्वीट एक जैसे होते हैं, सलाम आपकी अजमत को, सबका ट्वीट एक ही जैसा है। यार खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, ऐसी मजेदार ये काम चल रहा है। तो बहरहाल इनको पता है कि ये कोई अच्छी इनको वाइब्स आ नहीं थी। हाँ, दूसरी तरफ आज काबीना का इजलास अहम है और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मामला तय होना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगनी है नहीं लगनी है, ये आज फैसला हो रहा है। इसके अलावा इमरान खान साहब पर और सदर आरिफ अलवी साहब पर, कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 लगना है और नहीं लगना, इसकी भी आज ही मंजूरी होनी है। और क्योंकि उस आर्टिकल 6 का वो तहरीक-ए-एतमाद जो इमरान खान साहब के ऊपर आई थी ना, जो पीडीएम 1 ने की थी, जिसको कलअदम करार दिया था कासिम सूरी साहब ने, जी हाँ, उसके हवाले से सदर आरिफ अलवी साहब ने उस पर साइन किए थे। तो इन्होंने अदालत का वो लॉजिक बनाया कि एक जज ने कहा था कि कार्रवाई हो सकती है, तो उन्होंने कार्रवाई को आर्टिकल 6 की कार्रवाई समझा था। ठीक है, हालांकि अदालत ने इलेक्शन का भी कहा था। बहरहाल आज उसकी भी मंजूरी होनी है और इसके अलावा अब ये भी देखना है कि क्या पीपल्स पार्टी मान गई है या नहीं मान गई है, पाकिस्तान तरीके से आपका रिएक्शन क्या था वो भी आ जाना है। लेकिन हाँ, इतना बड़ा स्ट्रॉन्ग, जी हाँ, जो मौक़िफ़ है ना, इतना एतमाद जो है, जो वज़ीर इत्तलात को है अता तारड़ साहब को, वो दावा जो है ना उनका, वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी 0% चांस भी नहीं है कि हमारे खिलाफ अदम एतमाद में पीपल्स पार्टी के साथ पीपल्स पार्टी पीटीआई के साथ मिल जाए। कहते हैं 0% चांस भी नहीं। आप देखें कैसी तसल्ली हुई होगी। ये एतमाद बता रहा है सर कि उनके मामला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ बेहतर हुए हैं, कोई डील है जो क्रैक हुई है, बड़ों ने कोई डील पीपल्स पार्टी को भी ऑफर की है, जो मैंने आपको 2 रोज़ पहले बताया भी था कि अगली हुकूमत आपकी है, 50% नशिस्तें पंजाब से आप, और ब्ला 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 ब्ला। तो ये तमाम चीज़ें हैं।
تو کچھ ایسا ہے جو بڑوں نے تسلی پیپلز پارٹی کو دی ہے، کیونکہ اس کے بغیر نون لیگ میں آپ بتائیں کسی میں بھی کبھی اعتماد تھا نون لیگ والوں نے کہ پیپلز پارٹی سے متعلق یہ کہیں گے 0% چانس، 0% چانس ہے؟ تو سر آپ اندازہ لگا لیں کہ اتنے اعتماد کی وجہ کیا ہے، یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر سر اتنا بڑا اسٹرانگ بیانیہ جو بنانے کی انہوں نے کوشش کی، اور کیونکہ پی ٹی آئی والے نے بہت دیر سے ریئیکٹ کیا، ایون عمران خان صاحب نے تقریباً 24 گھنٹے بعد ریئیکٹ کیا۔ ظاہر 24 گھنٹے میں منگل کو ملاقات ہونی تھی تو انہوں نے بتانا تھا کہ اعتراف جرم کر لیا عمران خان صاحب نے 9 مئی کے حوالے سے، کہ میں نے کہا تھا فوجی تنظیمات کے بعد جاؤ، جس طریقے سے سلمان اکرم راجہ صاحب ملاقات کر کے بتا دیا، پوسٹ کر دیا، انہوں نے کہا نہیں، عمران خان نے کہا میں نے ایسی کوئی بات نہیں۔ پھر علی محمد خان صاحب نے بھی ملاقات کے بعد تردید کی کہ 9 مئی تو عمران خان زیر حراست میں تھے، وہ احتجاج کے حوالے سے بالکل نہیں جانتے۔ لیکن یہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، پاکستان تحریک انصاف کو بھی بہت کلیئر لائن لینی ہوگی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ملاقات کر کے آئے، وہ جو کہہ رہے ہیں اس لائن میں، اور علی محمد خان صاحب کے عمران خان صاحب کو پتہ ہی نہیں، لائن میں تھوڑا فرق ہے۔ وہ لائن بھی ذرا کلیئر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس ٹائم نا گرے شیڈ نہیں چلنا، بلیک اینڈ وائٹ چل رہا ہے، گرے شیڈ میں نہیں رکھنا، کیونکہ عمران خان صاحب یہ تو کہہ چکے ہیں کہ مجھے جس طریقے سے لے کے جایا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے، تو لوگوں نے احتجاج کرنے کہاں جانا تھا، یاد ہے نا کہاں جانا تھا؟ لیکن 9 مئی کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ جس احتجاج اپنی جگہ پر، لیکن یہ سارا جو معاملہ ہے نا یہ سارا اسکرپٹڈ ہے۔ تو لائن کو ایک پراپر ایک کلیئر رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ باقی آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ مماثلت ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ سر ایک اور بہت بڑی خبر جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ کل آپ کو شام میں نے جو ولاگ کیا تھا اس میں نے کہا تھا کہ یہ ہو رہی ہے، اور میری ایکسکلوسیو تھی خبر، کیونکہ اس وقت جو ہاؤس آف کامن کا برطانیہ کا اجلاس جاری تھا، وہ میٹنگ جاری تھی جس میں زلفی بخاری اور شہر بانو قریشی جو تھیں، ان کی شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی، وہ اس کمیٹی کے آگے پیش تھے جس میں برطانوی پارلیمنٹیرینز تھے۔ تو سر اس کا نتیجہ آ گیا جی، اور ہاؤس آف کامن میں یہ اجلاس ہوا جی، اور برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے عمران خان صاحب کی فوری رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ نہ صرف مطالبہ کیا بلکہ برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے عمران خان سے ملاقات کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے کہ وہ جلد پاکستان آ کر عمران خان صاحب سے جیل میں ملاقات کریں گے۔ اس موقع پر زلفی بخاری صاحب نے کہا کہ پاکستان کی ناجائز حکومت کے مظالم دنیا کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے۔ مہر بانو قریشی، شہر بانو نہیں، مہر بانو قریشی جو تھی، انہوں نے کہا مغربی جمہوریتوں کی خاموشی مایوس کن رہی، توقع ہمیں یہ تھی کہ وہ پاکستان میں جمہوریت کے لیے کھڑے ہوں گے۔ جب ہاؤس آف کامن کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کے سامنے جب وہ بریف کر رہے تھے، پورا ڈوزیر بنا کے لے کے گئے تھے، پورے ثبوتوں کے ساتھ، ایویڈنسز، ویڈیوز تمام کے ساتھ مہر بانو قریشی اور زلفی بخاری پیش ہوئے تھے۔ تو بہرحال ریئیکشن تو آ گیا سر، انہوں نے فوراً عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ نہ صرف رہائی کا مطالبہ کیا، عمران خان صاحب سے ملاقات کا بھی انہوں نے کہہ دیا۔ اقوام متحدہ کی ذیلی کمیٹی جی، ورکنگ کمیٹی، اس کا فیصلہ وہ آ گیا۔ یونائٹڈ اسٹیٹ کی کانگریس، اس کی اکثریتی ووٹ آ گیا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے، اور اب ہاؤس آف کامن آ گیا۔ دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ ویسے بیانیہ تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس بہت تگڑا ہو گیا نا سر، کہ عالمی طاقتیں جو ہیں، جو وہ جمہوری پسند جو قوتیں ہیں، ان تک کو یہ اس بات کا اندازہ ہے کہ پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے، جبر ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ۔ تو بہرحال اپریشیٹ کرنا بنتا ہے مہر بانو قریشی اور زلفی بخاری صاحب کی۔ ادھر ایک خبر اور ہے جی، وہ ہے مراد سعید صاحب کے حوالے سے ایک اہم ترین قرارداد کے پی کے اسمبلی میں، یہ ذہن میں رکھیے گا، علی امین گنڈا پور صاحب کی بھی کل ملاقات ہوئی عمران خان صاحب سے، ٹھیک ہے۔ ایک عدد قرارداد پیش ہوئی ہے کے پی کے اسمبلی میں، جو منظور بھی ہوگی، نہ صرف پیش ہوئی، کہ مراد سعید کو سیکیورٹی فراہم کی جائے اور سیکیورٹی میں منظر عام پر لایا جائے۔ یعنی کے پی کی حکومت نے یہ قرارداد پیش بھی کی اور پاس بھی کہ مراد سعید کے حوالے سے کہ کے پی کے اسمبلی نے اس کو منظور کیا کہ ان کو سیکیورٹی فراہم کی جائے اور منظر عام پر لایا جائے، اور یہی نہیں، ان کو تمغہ شجاعت سے بھی نوازا جائے، اور یہ قرارداد منظور ہو گئی۔ اس کا مطلب ہے ماحول بنایا جا رہا ہے مراد سعید صاحب کی جو روپوشی ہے اس کو ختم کرنے کے حوالے سے، ان کی واپسی کے حوالے سے، اور ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے یہ حکم دیا گیا کہ باقاعدہ طور پر ایک پوری کمپین بناؤ مراد سعید کو مارے، کیونکہ مراد سعید صاحب کب کے باہر آ چکے ہوتے، ان کی روپوشی ہی عمران خان صاحب کے حکم ہے، عمران خان صاحب نے ان کو خود اندر رکھا ہوا۔ جیسا حماد اظہر صاحب
جس طرح مراد سعید ہو گئے، میاں اسلم اقبال، یہ سارے انڈر گراؤنڈ ہیں، ان تمام کو عمران خان صاحب نے اپنے کہنے پر رکھا ہے۔ تو پہلا جو نئی تحریک ہے اس میں مراد سعید صاحب کا بڑا حصہ ہے، کہ شیر افضل مروت صاحب تو ابھی تک کروٹیں لے رہے ہیں، لیٹس سی وہاں کیا ہوتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ کرے پاکستان میں جتنے بھی طاقتور حلقے ہیں جو فیصلہ ساز ہیں وہ اپنے فیصلے پاکستان کے لیے لیں اور عقل سے کام لیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔